अंधेरे में एक नूर हो मेरे लिए। स्टार्ट करने से पहले हमारी मेहनत के लिए एक लाइक और एक सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। थैंक यू। कोई आया था इधर, वो बहुत खतरनाक है। मिराल और मेरे अली के रास्ते में अगर तुम आए तो खून होता है। मलिक हशमत, इसको संभालो। जब बहुत सफाई से बोले जाने वाले झूठों पे से पर्दा हटता है ना, तुमने सिर्फ अली खान को देखा नहीं है, वो मिराल तक पहुंचने में देर नहीं लगाएगी। तो बहुत बुरा होगा। तुम उसे बहुत अच्छे से जानते हो। अगर एलिया को पता चल गया कि आदिल हमारे पास है तो अंधेरे में एक नूर हो मेरे लिए। दोस्तों कैसे हैं आप सभी, उम्मीद करता हूँ कि अच्छे होंगे। दोस्तों आज की इस शानदार वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं एक बहुत ज़्यादा शानदार ड्रामा शदाई के बारे में। इसके नेक्स्ट एपिसोड के बारे में हम बात करेंगे, इसका रिव्यू भी करेंगे और साथ साथ मैं आपको बताऊंगा कि इसके नेक्स्ट एपिसोड के अंदर क्या कुछ हुआ है और ये ड्रामा कितना ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और ये इतना ज़्यादा फेमस क्यों हो रहा है, इसकी कहानी क्या है। इसका जो नेक्स्ट एपिसोड है वो आपके सामने आ चुका होगा, तब आप ये रिव्यू देख रहे हैं तो एपिसोड आपके सामने आ गया होगा। तो बहुत ज़्यादा शानदार ये एपिसोड है, इसका कहानी को भी एक्सप्लेन करने की मैं पूरी कोशिश करूँगा और साथ साथ इस ड्रामा का जो एपिसोड नंबर 19 है उसके अंदर क्या कुछ हुआ है ये मैं आपको बताऊँगा। और पिछले एपिसोड की बात करें तो इसका लास्ट टाइम एपिसोड जो आया था वो एपिसोड 18 आया था। अभी कुछ देर पहले इसके मैं अगर बात करूं व्यूज़ की तो 22 लाख लोग इसको जो है इसके थोड़े से मैं रिव्यू की बात करूं तो इसका पिछले एपिसोड के 4 घंटे में 22,43,790 व्यूज़ आ गए थे, सिर्फ और सिर्फ 4 घंटे में 22,44,650, यानी कि बहुत बड़ी ऑडियंस इस ड्रामा को देख रही है। हर एपिसोड पर सिर्फ यूट्यूब की बात करें तो यूट्यूब पर हर एपिसोड पर करोड़ों व्यूज़ आते हैं। हर एपिसोड पर 1 करोड़ 20 लाख, 1 करोड़ 10 लाख, 1 करोड़ तो लाजमी व्यूज़ आ जाते हैं, इतना पॉपुलर ये ड्रामा है। और यहाँ सिर्फ यूट्यूब की बात कर रहा हूँ, बहुत बड़ी ऑडियंस इसको जो है ड्रामा को टीवी पर भी देखती है। अगर बात करें इस ड्रामा की कि आप कहाँ पर दे सकते हैं तो ये शदाई ड्रामा जो है या जियो वालों का ड्रामा है और ये ऑफिशियल चैनल जो जियो वालों का है, हर पल जियो का ऑफिशियल जियो एंटरटेनमेंट जियो टीवी चैनल, वहाँ पर आप ये ड्रामा हर बुध और जुमेरात को रात को 8 बजे दे सकते हैं। लेकिन कैसे अगर आप टीवी पर ड्रामाज नहीं देखते, आप यूट्यूब पर देखते हैं तो इस शदाई ड्रामा का जो ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है हर पल जियो ऑफिशियल यूट्यूब चैनल, वहाँ पर ये ड्रामा हर वेडनेसडे एंड थर्सडे को रात को 9 बजे आते हैं, तो आप विजिट करके वहाँ पर देख सकते हैं। यूट्यूब पर बहुत बड़ी ऑडियंस इस ड्रामा को देख रही है और ये ड्रामा दिन ब दिन पॉपुलर से ज़्यादा पॉपुलर होता जा रहा है। हर एपिसोड पर कम से कम 1 करोड़ व्यूज़ लाजमी आते हैं। इसका एपिसोड नंबर जो है 18 वो आया था 17 जून 2026 को। एपिसोड नंबर इसका जो 19 है वो आपको जो है आज जो है मिलेगा 18 जून 2000 जो है वो 26 को। तो ये काफ़ी ज़्यादा शानदार ड्रामा है। इस ड्रामा की अगर बात की जाए तो इस ड्रामा की कहानी काफ़ी ज़्यादा फेमस हो गया है। बेसिकली अली खान और मिराल की कहानी है। दिस एपिसोड ऑफ शदाई centers on the unfolding dramas surrounding the character Ali Khan and the Miral as deep-seated familial secret, past grievance and external betrayal come to light. Key plot development included की बात करें तो family secret betrayal. This episode open with a tense confrontation between Ali Khan and his Dadi grandmother, where Ali expresses his hurt and bitterness over being kept in the dark about his family connection, especially his parental aunt and his love interest Miral, who is the cousin, इसकी जो cousin थी। The mystery of personal Danda, a mysterious visitor informs Miral that the Danda of her parents were not neutral but planned manwa living hand disversed. The hunt of Adil की बात करें तो Ali Khan and his associate are actively tracking down Adil, who is attempting to flee the country. There is an ongoing tensions involving a trap set by enemies. Eventually Adil is captured by Ali's men and interrogated, regretting who instructed him to carry out his actions. मिराल स्ट्रगल की बात करें तो थ्रू आउट दिस एपिसोड मिराल ग्रैपिंग होती है विद द ग्रीफ एंड लॉस फैमिली मेम्बर्स एंड अक्वेश अटैम्प्ट करते हैं
تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ سچویشن بیہائنڈ دا سین ڈارک فورسز کنٹینیو فیملی ممبرز اینڈ ایکوینسز attempt to comfort her unpleasing operation of Fateh and dark forces continue to multiply the situation behind the scenes. The ultimatum, this episode conclude with the chilling ultimatum giving the capture choose between Danda and the path of the world and power, showing the ruthlessness of nature and those who pulling the strength. بیسیکلی میرال کے مرنے کے بعد اس کی جو ملک حشمت کی بیٹی تھی علیہ جو ہے وہ میرال کو بار بار کراتی تھی اور میرال کو بڑھاتی تھی علی خان کے خلاف، کیونکہ ملک حشمت جو ہے وہ ویسے تو میرال علی خان کا کچھ بگاڑ نہیں سکتا تھا، تو علی خان کی جو پسندیدہ تھی ملک حشمت کی جو بیٹی تھی علیہ جو ہے اس کی مدد کے ذریعے علی خان کے خلاف بھڑکاتی تھی تاکہ علی خان پر کیس ہو سکے اور ملک حشمت جیت سکے۔ ڈرامہ سیریل شدائی کی قسط میں جذباتی خاندانی راز و انتقام کی ایک پیچیدہ کہانی دکھائی گئی ہے۔ اس کے کس کے اہم پہلو درج ذیل ہیں؟ خاندانی راز اور کشیدگی۔ قسط کا آغاز علی خان اور اس کی دادی کے درمیان ایک تلخ گفتگو سے ہوتا ہے۔ علی خان اپنی دادی سے ناراض ہے کیونکہ اس نے ان کے خاندان کے بارے میں، خاص طور پر اس کی پھپھی اور کزن میرال کے بارے میں اتنی بڑی حقیقت چھپائی تھی کہ کیسے اس کی دادی نے ان کو خاندان سے اس کے باپ نے دادی کے خاوند نے نکالا تھا، اس کے دادے نے۔ میرال کا صدمہ۔ ایک پراسرار خاتون میرال کو یہ جان لیوا حقیقت بتاتی ہے کہ یہ پراسرار خاتون جو ہے کوئی اور نہیں ہوتی، یہ ملک حشمت کی بیٹی علیہ ہوتی ہے۔ وہ بتاتی ہے کہ میرال کو کہ اس کے والدین کی موت کوئی حادثہ نہیں تھی بلکہ ایک منصوبہ بندی تحت ان کو پلانڈ مرڈر کیا گیا تھا، جس کی وجہ سے میرال گہرے صدمے میں مبتلا اور ہو جاتی ہے۔ وہ پہلے ہی اپنی ماں کے مرنے کے بعد وہ صدمے میں تھی اور یہ بار بار علیہ اشارہ کرتی ہے تم اس بندے کو جانتی ہو، وہ بہت مشہور بزنس مین ہے، یعنی کہ وہ میرال کو کہنا چاہتی تھی کہ علی خان ہے۔ عادل کا تعاقب۔ علی خان اور اس کے ساتھی عادل کو پڑھنے کی کوشش کر رہے تھے جو ملک سے فرار ہونے کی کوشش کر رہا تھا، اور عادل کی وجہ سے ہی اس کی میرال کی ماں مری تھی۔ اس کا انکار کرنے کے بعد آخرکار علی کے آدمی عادل کو پکڑ لیتے ہیں اور اسے کچھ پوچھ گچھ کرتے ہیں کہ اسے یہ سب کرنے کا حکم اس نے دیا تھا۔ بعد میں ہمیں اس ایپیسوڈ 19 کے اندر پتہ چلے گا کہ یہ ملک حشمت کی شرارت تھی۔ حتمی انتباہ کس کا اختتام، کیونکہ ملک حشمت نے کچھ ایپیسوڈ پہلے عادل کو دھمکایا تھا جب علی خان باہر جانے والا تھا، اور علی خان آخری والا دفعہ جب ملک حشمت کو ملنے آیا تھا تو تب ایک آدمی بھی تھا ادھر، وہ عادل ہی تھا، اور ملک حشمت اس کو بھڑکا رہا تھا کہ تم ڈرامہ رچاؤ اس کی ماں کو۔ تو اس شدائی ڈرامہ کا جو آفیشیل یوٹیوب چینل ہے ہر پل جیو آفیشیل یوٹیوب چینل، وہاں پر یہ ڈرامہ ہر ویڈنسڈے اینڈ تھرسڈے کو رات کو 9 بجے آتے ہیں، تو آپ وزٹ کر کے وہاں پر دیکھ سکتے ہیں۔ یوٹیوب پر بہت بڑی آڈینس اس ڈرامہ کو دیکھ رہی ہے اور یہ ڈرامہ دن بدن پاپولر سے زیادہ پاپولر ہوتا جا رہا ہے۔ ہر ایپیسوڈ پر کم سے کم 1 کروڑ ویوز لازمی آتے ہیں۔ اس کا ایپیسوڈ نمبر جو ہے 18 وہ آیا تھا 17 جون 2026 کو۔ ایپیسوڈ نمبر اس کا جو 19 ہے وہ آپ کو جو ہے آج جو ہے ملے گا 18 جون 2026 کو۔ تو یہ کافی زیادہ شاندار ڈرامہ ہے۔ اس ڈرامہ کی اگر بات کی جائے تو اس ڈرامہ کی کہانی کافی زیادہ فیمس ہو گیا ہے۔ بیسیکلی علی خان اور میرال کی کہانی ہے۔ دس ایپیسوڈ آف شدائی centers on the unfolding dramas surrounding the character Ali Khan and the Miral as deep-seated familial secret, past grievance and external betrayal come to light. Key plot development included کی بات کریں تو family secret betrayal. This episode open with a tense confrontation between Ali Khan and his Dadi grandmother, where Ali expresses his hurt and bitterness over being kept in the dark about his family connection, especially his puppo, parental aunt, and his love interest Miral, who is the cousin, iski jo cousin thi. The mystery of personal Danda. A mysterious visitor informs Miral that the Danda of her parents was not neutral but a planned manwa, leaving her disgusted. The hunt of Adil کی بات کریں تو علی خان and his associate are actively tracking down Adil, who is attempting to flee the country. There is an ongoing tensions involving a trap set by enemies, and eventually Adil is captured by Ali's men and interrogated regarding who
इंस्ट्रक्टेड हिम टू कैरी आउट हिज एक्शन। मिराल स्ट्रगल की बात करें तो थ्रू आउट दिस एपिसोड मिराल ग्रैपिंग होती है विद द ग्रीफ एंड लॉस फैमिली मेम्बर्स एंड अटैम्प्ट करते हैं। तो हम देख सकते हैं कि सिचुएशन बिहाइंड द सीन डार्क फोर्सेस कंटिन्यू family members and acquaintances attempt to comfort her unpleasing operation of Fateh and dark forces continue to multiply the situation behind the scenes. The ultimatum, the episode conclude with the chilling ultimatum giving the capture choose between Danda and the path of the world and power, showing the ruthlessness of nature and those who pulling the strength. Basically मिराल के मरने के बाद उसकी जो मलक हशमत की बेटी थी अलिया जो है वो मिराल को बार बार कर आती थी और मिराल को भड़काती थी अली खान के खिलाफ़, क्योंकि मलक हशमत जो है वो वैसे तो मिराल अली खान का कुछ बिगाड़ नहीं सकता था। तो अली खान की जो पसंदीदा थी मलक हशमत की जो बेटी थी अलिया जो है उसकी मदद के ज़रिए अली खान के खिलाफ़ भड़काती थी ताकि अली खान पर केस हो सके और मलक हशमत जीत सके। ड्रामा सीरियल शदाई की किस्त में जज्बाती ख़ानदानी राज़ों इंतकाम की एक पेचीदा कहानी दिखाई गई है। इसके किस के अहम पहलू दर्ज झैल हैं। ख़ानदानी राज और कशीदगी। किस्त का आगाज़ अली खान और इसकी दादी के दरमियान एक तलख गुफ्तगू से होता है। अली खान अपनी दादी से नाराज़ है क्योंकि इसने इनके ख़ानदान के बारे में ख़ास तौर पर इसकी पुप्पी और कज़न मिराल के बारे में इतनी बड़ी हकीकत छुपाई थी कि कैसे उसकी दादी ने उनको ख़ानदान से उसके बाप ने दादी के हामद ने निकाला था। उसके दादी ने मिराल का सदमा एक पुरस्रार खतून मिराल को ये जानलेवा हकीकत बताती है कि ये पुरस्रार खतून जो है कोई और नहीं होती, ये मलक हशमत की बेटी अलिया होती है। वो बताती है कि मिराल को कि इसके वालिदैन की मौत कोई हादसा नहीं थी बल्कि एक मनसूबाबंदी के तहत इनको प्लान्ड मर्डर किया गया था, जिसकी वजह से मिराल गहरे सदमे में मुबतला और हो जाती है। वो पहले ही अपनी माँ के मरने के बाद वो सदमे में थी और ये बार बार अलिया इशारा करती है तुम उस बंदे को जानती हो, वो बहुत मशहूर बिजनेसमैन है, यानी कि मिराल को कहना चाहती थी कि अली खान है। आदिल का ताक़ब अली खान और इसके साथी आदिल को पढ़ने की कोशिश कर रहे थे जो मुल्क से फ़रार होने की कोशिश कर रहा था और आदिल की वजह से ही उसकी मिराल की माँ मरी थी। उसका इनकार करने के बाद आखिरकार अली के आदमी आदिल को पकड़ लेते हैं और उससे कुछ पूछगिछ करते हैं कि इससे ये सब करने का हुक्म इसने दिया था। बाद में हमें इस एपिसोड 19 के अंदर पता चलेगा कि ये मलक हशमत की शरारत थी। हतमी इंतबाह किसका अख्ताम, क्योंकि मलक हशमत ने कुछ एपिसोड पहले आदिल को धमकाया था जब अली खान बाहर जाने वाला था और अली खान आखिरी वाला दफ़ा जब मलक हशमत को मिलने आया था तो तब एक आदमी भी था उधर, वो आदिल ही था और मलक हशमत उसको भड़का रहा था कि तुम ड्रामा रचाओ, उसकी माँ को पटाओ। जो आलिया जो है मिराल की माँ है अतिया, वो कभी भी अली खान से शादी इस तरह नहीं कराएगी कि अली खान के दादा ने उनको खानदान से निकाला हुआ है और अली खान की दादी बहुत सख्त है तो मिराल को उसके घर पे तो नहीं कभी भी छोड़ेगी। तुम ऐसा करो, तुम ऐसे झूठ मूठ बोल के उससे शादी का बहाना लगाओ और जब आइन शादी होने वाली होगी तो शादी तोड़ देना। तो यही आदिल करता है जिसकी वजह से मिराल की माँ अतिया जो है वो सदमा नहीं सह पाती कि उसकी बेटी के साथ ये हो रहा है जो उसके साथ हुआ है। बेसिकली अतिया पर ये शुरू में इल्ज़ाम लगा था कि उसने अपने खावंद के साथ भागकर शादी की थी और फिर दादी जान जो थी है अली खान की, उसके खावंद ने इनको ख़ानदान से निकाल दिया था और सारी ज़िंदगी वो बेचारे बहुत गरीब रहे थे और उसके बाप को भी ऐसे ही मार दिया गया था। किसी को आज तक नहीं पता चला कि मिराल के बाप को किसने मारा और क्यों मारा। आरान अली आदिल को पकड़ लेता है, उससे पूछ देता है। हतमी इंतबाह में हम देखने कि इसका एक खौफनाक इंतबाह पर होता है जहाँ पर एक कैदी की ज़िंदगी और मौत के दरमियान इंतखाब करने को कहा जाता है जो ताकत और दौलत के खेल के तारीख पहलुओं को उजागर करता है। ये किस मिराल के दुख और अली खान के इंतकाम के गिरद घूमती हैं जहाँ पर रहने राज खुलते हैं। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि मिराल की माँ के मरने अतिया के मरने के पहले कभी भी ना दादी जान उसके घर गई थी ना ही मलक हशमत की बेटी आलिया, लेकिन पटाओ जो आलिया जो है मिराल की माँ है अतिया, वो कभी भी अली खान से शादी इस तरह नहीं कराएगी कि अली खान के दादा ने उनको खानदान से निकाला हुआ है और अली खान की दादी बहुत सख्त है तो मिराल को उसके घर पे तो नहीं कभी भी छोड़ेगी। तुम ऐसा करो, तुम ऐसे झूठ मूठ बोल के उससे शादी का बहाना लगाओ और जब आइन शादी होने वाली होगी तो शादी तोड़ देना। तो यही आदिल करता है जिसकी वजह से मिराल की माँ अतिया जो है वो सदमा नहीं सह पाती कि उसकी बेटी के साथ ये हो रहा है जो उसके साथ हुआ है। बेसिकली अतिया पर ये शुरू में इल्ज़ाम लगा था कि उसने अपने खावंद के साथ भागकर शादी की थी और फिर दादी जान जो थी है अली खान की, उसके
आमद ने इनको ख़ानदान से निकाल दिया था और सारी ज़िंदगी वो बेचारे बहुत गरीब रहे थे और उसके बाप को भी ऐसे ही मार दिया गया था। किसी को आज तक नहीं पता चला कि अमीराल के बाप को किसने मारा और क्यों मारा। आरहान अली आदिल को पकड़े तर से पूछ देता है। हतमी इंतबा में हम देखते हैं कि इसका एक खौफनाक इंतबा पर होता है जहाँ पर एक कैदी की ज़िंदगी और मौत के दरमियान इंतखाब करने को कहा जाता है, जो ताकत और दौलत के खेल के तारीख पहलू को उजागर करता है। ये किस मिराल के दुख और अली खान के इंतकाम के गिरद घूमती हैं जहाँ पर नए राज खुलते हैं। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि मिराल की माँ के मरने, अतिया के मरने के पहले कभी भी ना दादी जान उसके घर गई थी, ना ही मलक हशमत की बेटी आलिया। लेकिन दादी जान तो अब अच्छी हो चुकी थी, दादी जान को समझ आ गई थी कि उसके हमद ने बहुत गलत किया है। लेकिन अतिया जो है वो मर गई थी तो मिराल को उसने गया, वो चली गई। लेकिन आलिया जो है वो बार बार अब मिराल के घर जा रही थी और मिराल को बार बार बोल रही थी, मैं ही तुम्हारी केली वाली विश्वर हूँ, मैं ही तुम्हारे दुख सुख बांट सकती हो, पूरे ख़ानदान में तुम्हारा और कोई भी नहीं है। वो आस्ता आस्ता मिराल को इस तरफ ला रही थी कि अली खान के ख़िलाफ़ करे और कह रही थी कि अली खान ने मरवाया है तुम्हारी माँ को भी और तुम्हारी माँ भी अली खान के गुस्से की वजह से मरी है, हालांकि वो आदिल की वजह से मरती हैं। और ये भड़काता है कि अली खान ने ही तुम्हारे बाप को भी मरवाया था, तुम्हें नहीं पता। तो इस तरह जो है वो किसी न किसी तरह से कन्विंस कर लेती है अली खान को के ख़िलाफ़ मिराल को, और मिराल जो है अब बहुत गुस्से में है। अली खान जो है वो अपने जितने भी साथी हैं उनको कहता है कि जो है तुम आलिया पर नज़र रखना, वो कभी भी उससे ना मिले मिराल से जाके। अगर वो मिराल से जाके मिलती है तो ये बहुत बुरा होता है, वो खतरनाक औरत है। फिर जब अली जो है जाता है मिराल के घर तो मिराल तो पहले से ही उसको भड़काया होता है, तो मिराल बहुत गुस्सा करती है उस पर, अली खान पर, और अली खान के मुंह पर थप्पड़ मार देती है और कहती है तुमने मेरी माँ बाप को मारा है। इस पर अली खान कहता है यहाँ पर कौन आया था, कहीं अलिया तो नहीं थी आई। तो मिराल से झूठ बोल देते रहे, कहते हैं नहीं दफ़ा हो जो इधर से। इसके बाद अली खान गुस्से में अपने बॉडीगार्ड को लेकर सीधा मलक हशमत की कोठी पर हवेली पर जाता है और मलक हशमत से मिलता है और उसको भड़काता और कहता है कि तुमने जो आदिल को मिराल की माँ को मारने के लिए भेजा था धोखे से, वो उसको मैंने पकड़ लिया और उसको मैं अब छोड़ूंगा अपनी मर्ज़ी से। दूसरी तरफ वो उसको धमकी देता है और कहता है आलिया को अपने कंट्रोल में रखो, अगर तुम सीधी तरह से मेरा मुकाबला नहीं कर सकती तो ऐसे जो है मेरी पसंदीदा लड़की मिराल को भड़काने के लिए अपनी बेटी का इस्तेमाल ना करो, ये घिनौना खेल ना करो, मैं सब कुछ जानता हूँ तुम क्या कर रहे हो। इस पर मलक हशमत कहता है मैंने क्या किया, तुम्हारे पास कोई सबूत है इसका तो दिखा दो। इस पर अली खान गुस्से से वहाँ से चला जाता है और ये किस्त काफ़ी ज़्यादा इंटेंस हो चुकी है। अब वो आदिल को जिसने उसको पकड़ा होता है वो आदिल को पकड़ लेते हैं, आदिल को मारते हैं और आदिल से पूछते हैं कि तुम गवाही दो कि मलक हशमत ने तुम्हें भेजा है। लेकिन आदिल साथ जान होता है वो नहीं मानता। तो दूसरी तरफ जो है अली खान है वो अपनी दादी को बोलता है, अली खान की दादी होती है उसकी मलक हशमत से अनबन होती है, उसको जानती है, तो वो मलक हशमत से मिलने जाती है और मलक हशमत और उसकी बेटी आलिया को इकट्ठे ही होते हैं। तो धमकी देती है और कहती है कि तुम बाज आ जाओ आलिया, तुम मिराल को मत भड़काओ और ख़ास तौर पर मेरे बेटे अली खान को, मेरे पोते को उनके करीब ही मत जाना, अगर तुम गए तो तुम्हारे साथ मैं वो हशर करूँगी जो तुम सारी ज़िंदगी याद रखोगे। इस पर जो है मलक हशमत गुस्सा करता है और कहता है तुम दोनों पोता दादी पागल तो नहीं हो चुके, जो है हमने तो कुछ नहीं किया। हालांकि ये सब उनकी शरारत होती है और इस वजह से जो है ये ड्रामा काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट जो है 18 वो आया था 17 जून 2026 को। एपिसोड नंबर इसका जो 19 है वो आपको जो है आज जो है मिलेगा 18 जून 2000 जो है वो 26 को। तो ये काफ़ी ज़्यादा शानदार ड्रामा है। इस ड्रामा की अगर बात की जाए तो इस ड्रामा की कहानी काफ़ी ज़्यादा फेमस हो गया है। बेसिकली अली खान और मिराल की कहानी है। दिस एपिसोड ऑफ शदाई centers on the unfolding dramas surrounding the character Ali Khan and the Miral as deep-seated familial secret, past grievance and external betrayal come to light. Key plot development included की बात करें तो family secret betrayal. This episode open with a tense confrontation between Ali Khan and his Dadi grandmother, where Ali expresses his hurt and bitterness over being kept in the dark about his family connection, especially his parental aunt and his love interest Miral, who is the cousin, इसकी जो cousin थी. The mystery of personal danda, a mysterious visitor informs Miral that the danda of her parents were not neutral but planned manwa, leaving her devastated.
دی ہنٹ آف عادل کی بات کریں تو علی خان اینڈ ہز ایسوسیٹ آز ایکٹیولی ٹریکنگ ڈاؤن عادل ہو از دا ٹیمپٹنگ ٹو فیلی the country. There is an ongoing tensions involving a trap set by enemies, and eventually Adil is captured by Ali's men and interrogated, regretting who instructed him to carry out his actions. Miral struggle کی بات کریں تو through out this episode Miral grappling ہوتی ہے with the grief and loss of family members and attempt کرتے ہیں. تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ situation behind the scene, dark forces continue, family members and acquaintances attempt to comfort her, unplashing operation of Fateh, and dark forces continue to multiply the situation behind the scenes. The ultimatum, the episode conclude with the chilling ultimatum giving the capture choose between Danda and the path of the world and power, showing the ruthlessness of nature and those who pulling the strength. بیسیکلی میرال کے مرنے کے بعد اس کی جو ملک حشمت کی بیٹی تھی علیہ جو ہے وہ میرال کو بار بار کراتی تھی اور میرال کو بڑھاتی تھی علی خان کے خلاف، کیونکہ ملک حشمت جو ہے وہ ویسے تو میرال علی خان کا کچھ بگاڑ نہیں سکتا تھا، تو علی خان کی جو پسندیدہ تھی ملک حشمت کی جو بیٹی تھی علیہ جو ہے اس کی مدد کے ذریعے علی خان کے خلاف بھڑکاتی تاکہ علی خان پر کیس ہو سکے اور ملک حشمت جیت سکے. ڈرامہ سیریل شدائی کی قسط میں جذباتی خاندانی راز و انتقام کی ایک پیچیدہ کہانی دکھائی گئی ہے. اس کے کس کے اہم پہلو درج ذیل ہیں؟ خاندانی راز اور کشیدگی. قسط کا آغاز علی خان اور اس کی دادی کے درمیان ایک تلخ گفتگو سے ہوتا ہے. علی خان اپنی دادی سے ناراض ہے کیونکہ اس نے ان کے خاندان کے بارے میں، خاص طور پر اس کی پھپھی اور کزن میرال کے بارے میں اتنی بڑی حقیقت چھپائی تھی کہ کیسے اس کی دادی نے ان کو خاندان سے اس کے باپ نے دادی کے خاوند نے نکالا تھا. اس کے دادے نے میرال کا صدمہ. ایک پراسرار خاتون میرال کو یہ جان لیوا حقیقت بتاتی ہے کہ یہ پراسرار خاتون جو ہے کوئی اور نہیں ہوتی، یہ ملک حشمت کی بیٹی علیہ ہوتی ہے. وہ بتاتی ہے کہ میرال کو کہ اس کے والدین کی موت کوئی حادثہ نہیں تھی بلکہ ایک منصوبہ بندی کے تحت ان کو پلانڈ مرڈر کیا گیا تھا، جس کی وجہ سے میرال گہرے صدمے میں مبتلا اور ہو جاتی ہے. وہ پہلے ہی اپنی ماں کے مرنے کے بعد وہ صدمے میں تھی اور یہ بار بار علیہ اشارہ کرتی ہے تم اس بندے کو جانتی ہو، وہ بہت مشہور بزنس مین ہے، یعنی کہ وہ میرال کو کہنا چاہتی تھی کہ علی خان ہے. عادل کا تعاقب. علی خان اور اس کے ساتھی عادل کو پڑھنے کی کوشش کر رہے تھے جو ملک سے فرار ہونے کی کوشش کر رہا تھا، اور عادل کی وجہ سے ہی اس کی میرال کی ماں مری تھی. اس کا انکار کرنے کے بعد آخرکار علی کے آدمی عادل کو پکڑ لیتے ہیں اور اس سے کچھ پوچھ گچھ کرتے ہیں کہ اسے یہ سب کرنے کا حکم اس نے دیا تھا. بعد میں ہمیں اس ایپیسوڈ 19 کے اندر پتہ چلے گا کہ یہ ملک حشمت کی شرارت تھی. حتمی انتباہ. کس کا اختتام؟ کیونکہ ملک حشمت نے کچھ ایپیسوڈ پہلے عادل کو دھمکایا تھا جب علی خان باہر جانے والا تھا، اور علی خان آخری والا دفعہ جب ملک حشمت کو ملنے آیا تھا تو تب ایک آدمی بھی تھا ادھر، وہ عادل ہی تھا، اور ملک حشمت اس کو بھڑکا رہا تھا کہ تم ڈرامہ رچاؤ، اس کی ماں کو پٹاؤ. جو علیہ جو ہے میرال کی ماں ہے عطیہ، وہ کبھی بھی علی خان سے شادی اس طرح نہیں کرائے گی کہ علی خان کے دادا نے ان کو خاندان سے نکالا ہوا ہے اور علی خان کی دادی بہت سخت ہے، تو میرال کو اس کے گھر پہ تو نہیں کبھی بھی چھوڑے گی. تم ایسا کرو، تم جھوٹ موٹ بول کے اس سے شادی کا بہانہ لگاؤ، اور جب عین شادی ہونے والی ہوگی تو شادی توڑ دینا. تو یہی عادل کرتا ہے، جس کی وجہ سے میرال کی ماں عطیہ جو ہے وہ صدمہ نہیں سہ پاتی کہ اس کی بیٹی کے ساتھ یہ ہو رہا ہے جو اس کے ساتھ ہوا ہے. بیسیکلی عطیہ پر یہ شروع میں الزام لگا تھا کہ اس نے اپنے خاوند کے ساتھ بھاگ کر شادی کی تھی، اور پھر دادی جان جو تھی ہے علی خان کی، اس کے خاوند نے ان کو خاندان سے نکال دیا تھا، اور ساری زندگی وہ بیچارے بہت غریب رہے تھے، اور اس کے باپ کو بھی ایسے ہی مار دیا گیا تھا. کسی کو آج تک نہیں پتہ چلا کہ میرال کے باپ کو کس نے مارا اور کیوں مارا. آران علی عادل کو پکڑ لیتا ہے اور سے پوچھ دیتا ہے. حتمی انتباہ میں ہم دیکھنے کہ اس کا ایک خوفناک انتباہ پر ہوتا ہے جہاں پر ایک قیدی کی زندگی اور موت کے درمیان انتخاب کرنے کو کہا جاتا ہے، جو طاقت اور دولت کے کھیل کے تاریک پہلوں کو اجاگر کرتا ہے. یہ کس میرال کے دکھ اور علی خان کے انتقام کے گرد گھومتی ہیں جہاں پر رہے نئے راز کھلتے ہیں. دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ میرال کی ماں کے مرنے، عطیہ کے مرنے کے پہلے کبھی بھی نہ دادی جان اس کے گھر گئی تھی نہ ہی ملک حشمت کی بیٹی علیہ. لیکن دادی جان تو اب اچھی ہو چکی تھی، دادی جان کو سمجھ آ گئی تھی کہ اس کے خاوند نے بہت غلط کیا ہے. لیکن عطیہ جو ہے وہ مر گئی تھی تو میرال کو اس نے گیا، وہ چلی گئی. لیکن علیہ جو ہے وہ بار بار اب میرال کے گھر جا رہی تھی اور میرال کو بار بار بول رہی تھی میں ہی تمہاری اکیلی ویل وشر ہوں، میں ہی تمہارے دکھ سکھ بانٹ سکتی ہو، پورے خاندان میں تمہارا اور کوئی بھی نہیں ہے. وہ
آہستہ آہستہ میرال کو اس طرف لا رہی تھی کہ علی خان کے خلاف کرے اور کہہ رہی تھی کہ علی خان نے مروایا ہے تمہاری ماں کو بھی اور تمہاری ماں بھی علی خان کے غصے کی وجہ سے مری ہے، حالانکہ وہ عادل کی وجہ سے مرتی ہیں، اور یہ بھڑکاتا ہے کہ علی خان نے ہی تمہارے باپ کو بھی مروایا تھا، تمہیں نہیں پتہ۔ تو اس طرح جو ہے وہ کسی نہ کسی طرح سے کنونس کر لیتی ہے علی خان کو، لیکن دادی جان تو اب اچھی ہو چکی تھی، دادی جان کو سمجھ آ گئی تھی کہ اس کے خامد نے بہت غلط کیا ہے، لیکن عطیہ جو ہے وہ مر گئی تھی تو میرال کو اس نے گیا، وہ چلی گئی، لیکن عالیہ جو ہے وہ بار بار اب میرال کے گھر جا رہی تھی اور میرال کو بار بار بول رہی تھی میں ہی تمہاری کیلی ویل وشر ہوں، میں ہی تمہارے دکھ سکھ بانٹ سکتی ہو، پورے خاندان میں تمہارا اور کوئی بھی نہیں ہے۔ وہ آہستہ آہستہ میرال کو اس طرف لا رہی تھی کہ علی خان کے خلاف کرے اور کہہ رہی تھی کہ علی خان نے مروایا ہے تمہاری ماں کو بھی اور تمہاری ماں بھی علی خان کے غصے کی وجہ سے مری ہے، حالانکہ وہ عادل کی وجہ سے مرتی ہیں، اور یہ بھڑکاتا ہے کہ علی خان نے ہی تمہارے باپ کو بھی مروایا تھا، تمہیں نہیں پتہ۔ تو اس طرح جو ہے وہ کسی نہ کسی طرح سے کنونس کر لیتی ہے علی خان کو کے خلاف میرال کو، اور میرال جو ہے اب بہت غصے میں ہے۔ علی خان جو ہے وہ اپنے جتنے بھی ساتھی ہیں ان کو کہتا ہے کہ جو ہے تم عالیہ پر نظر رکھنا، وہ کبھی بھی اس سے نہ ملے میرال سے جا کے، اگر وہ میرال سے جا کے ملتی ہے تو یہ بہت برا ہوتا ہے، وہ خطرناک عورت ہے۔ پھر جب علی جو ہے جاتا ہے میرال کے گھر تو میرال تو پہلے سے ہی اس کو بھڑکایا ہوتا ہے، تو میرال بہت غصہ کرتی ہے اس پر، علی خان پر، اور علی خان کے منہ پہ تھپڑ مار دیتی ہے اور کہتی ہے تم نے میری ماں باپ کو مارا ہے۔ اس پر علی خان کہتا ہے یہاں پر کون آیا تھا، کہیں علیہ تو نہیں تھی آئی، تو میرال سے جھوٹ بول دیتے اور کہتے ہیں نہیں دفعہ ہو جائے ادھر سے۔ اس کے بعد علی خان غصے میں اپنے باڈی گارڈ کو لے کر سیدھا ملک حشمت کی کوٹھی پر حویلی پر جاتا ہے اور ملک حشمت سے ملتا ہے اور اس کو بھڑکاتا ہے اور کہتا ہے کہ تم نے جو عادل کو میرال کی ماں کو مارنے کے لیے بھیجا تھا دھوکے سے، وہ اس کو میں نے پکڑ لیا، اس کو میں اب چھوڑوں گا اپنی مرضی سے۔ دوسری طرف وہ اس کو دھمکی دیتا ہے اور کہتا ہے عالیہ کو اپنے کنٹرول میں رکھو، اگر تم سیدھی طرح سے میرا مقابلہ نہیں کر سکتے تو ایسے جو ہے میری پسندیدہ لڑکی میرال کو بھڑکانے کے لیے اپنی بیٹی کا استعمال نہ کرو، یہ گنونا کھیل نہ کرو، میں سب کچھ جانتا ہوں تم کیا کر رہے ہو۔ اس پر ملک حشمت کہتا ہے میں نے کیا کیا، تمہارے پاس کوئی ثبوت ہے اس کا تو دکھا دو۔ اس پر علی خان غصے سے وہاں سے چلا جاتا ہے، اور یہ قسط کافی زیادہ انٹینس ہو چکی ہے۔ اب وہ عادل کو جس نے اس کو پکڑا ہوتا ہے وہ عادل کو پکڑ لیتے ہیں، عادل کو مارتے ہیں اور عادل سے پوچھتے ہیں کہ تم گواہی دو کہ ملک حشمت نے تمہیں بھیجا ہے، لیکن عادل سہج جان ہوتا ہے وہ نہیں مانتا۔ تو دوسری طرف جو ہے علی خان وہ اپنی دادی کو بولتا ہے، علی خان کی دادی ہوتی ہے، اس کی ملک حشمت سے انبن ہوتی ہے، اس کو جانتی ہے، تو وہ ملک حشمت سے ملنے جاتی ہے اور ملک حشمت اور اس کی بیٹی عالیہ کو اکٹھے ہی ہوتے ہیں تو دھمکی دیتی ہے اور کہتی ہے کہ تم باز آ جاؤ عالیہ، تم علی میرال کو مت بھڑکاؤ، اور خاص طور پر میرے بیٹے علی خان کو، میرے پوتے کو، ان کے قریب ہی مت جانا، اگر تم گئے تو تمہارے ساتھ میں وہ حشر کروں گی جو تم ساری زندگی یاد رکھو گے۔ اس پر جو ہے ملک حشمت غصہ کرتا ہے اور کہتا ہے تم دونوں پوتا دادی پاگل تو نہیں ہو چکے، جو ہے ہم نے تو کچھ نہیں کیا، حالانکہ یہ سب ان کی شرارت ہوتی ہے، اور اس وجہ سے جو ہے یہ ڈرامہ کافی زیادہ انٹینس ہو چکا ہے۔ تو who claims to be the only well-wisher? The mysterious woman who visits Miral claims to be her only true well-wisher. He intends that despite the being first meeting, she is the only person surrounding Miral who genuinely cares for her, struggling that no one friends or business partner کو جو ہے آج جو ہے ملے گا 18 جون 2000 جو ہے وہ 26 کو۔ تو یہ کافی زیادہ شاندار ڈرامہ ہے۔ اس ڈرامہ کی اگر بات کی جائے تو اس ڈرامہ کی کہانی کافی زیادہ فیمس ہو گیا ہے، بیسیکلی علی خان اور میرال کی کہانی ہے۔ دس ایپیسوڈ آف شدائی سینٹرز آن دا انفولڈنگ ڈراماز سراؤنڈنگ دی کریکٹر علی خان اینڈ دا میرال ایز ڈیپ سیٹڈ فیملیل سیکرٹ پاس گریورنس اینڈ ایکسٹرنل بیٹریڈ کم ٹو لائٹ۔ کی پلاٹ ڈیولپمنٹ انکلوڈیڈ کی بات کریں تو فیملی سیکرٹ بیٹرالڈل۔ This episode opens with a tense confrontation between Ali Khan and his Dadi grandmother, where Ali expresses his hurt and bitterness over being kept in the dark about his family connection, especially his Pupo parental aunt and his love interest Miral, who is the cousin, इसकी जो cousin थी। The mystery of personal Danda, a mysterious visitor informs Miral that the Danda of her parents was not neutral but a planned maneuver, leaving her devastated
دی ہنٹ آف عادل کی بات کریں تو علی خان اینڈ ہز ایسوسیٹ آز ایکٹیولی ٹریکنگ ڈاؤن عادل who is that attempting to flee the country. There is an ongoing tensions involving a trap set by enemies. Eventually Adil is captured by Ali's men and interrogated regarding who instructed him to carry out his actions. Miral struggle کی بات کریں تو throughout this episode Miral grappling ہوتی ہے with the grief and loss family members and aquash attempt کرتے ہیں. تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ سچویشن بیہائنڈ دا سین ڈارک فورسز کنٹینیو فیملی ممبرز اینڈ ایکوینسز attempt to comfort her unpleasing operation of Fateh and dark forces continue to multiply the situation behind the scenes. The ultimatum, the episode conclude with the chilling ultimatum giving the capture choose between Danda and the path of the world and power, showing the ruthlessness of nature and those who pulling the strength. بیسیکلی میرال کے مرنے کے بعد اس کی جو ملک حشمت کی بیٹی تھی علیہ جو ہے وہ میرال کو بار بار کراتی تھی اور میرال کو بڑھاتی تھی علی خان کے خلاف، کیونکہ ملک حشمت جو ہے وہ ویسے تو میرال علی خان کا کچھ بگاڑ نہیں سکتا تھا. تو علی خان کی جو پسندیدہ تھی ملک حشمت کی جو بیٹی تھی علیہ جو ہے اس کی مدد کے ذریعے علی خان کے خلاف بھڑکاتی تاکہ علی خان پر کیس ہو سکے اور ملک حشمت جیت سکے. ڈرامہ سیریل شدائی کی قسط میں جذباتی خاندانی راز و انتقام کی ایک پیچیدہ کہانی دکھائی گئی ہے. اس کے کس کے اہم پہلو درج ذیل ہیں. خاندانی راز اور کشیدگی. قسط کا آغاز علی خان اور اس کی دادی کے درمیان ایک تلخ گفتگو سے ہوتا ہے. علی خان اپنی دادی سے ناراض ہے کیونکہ اس نے ان کے خاندان کے بارے میں خاص طور پر اس کی پھوپھی اور کزن میرال کے بارے میں اتنی بڑی حقیقت چھپائی تھی کہ کیسے اس کی دادی نے ان کو خاندان سے اس کے باپ نے دادی کے خاوند نے نکالا تھا. اس کے دادے نے میرال کا صدمہ ایک پراسرار خاتون میرال کو یہ جان لیوا حقیقت بتاتی ہے کہ یہ پراسرار خاتون جو ہے کوئی اور نہیں ہوتی، یہ ملک حشمت کی بیٹی علیہ ہوتی ہے. وہ بتاتی ہے کہ میرال کو کہ اس کے والدین کی موت کوئی حادثہ نہیں تھی بلکہ ایک منصوبہ بندی کے تحت ان کو پلانڈ مرڈر کیا گیا تھا، جس کی وجہ سے میرال گہرے صدمے میں مبتلا اور ہو جاتی ہے. وہ پہلے ہی اپنی ماں کے مرنے کے بعد وہ صدمے میں تھی اور یہ بار بار علی خان جو ہے وہ اپنے جتنے بھی ساتھی ہیں ان کو کہتا ہے کہ جو ہے تم عالیہ پر نظر رکھنا، وہ کبھی بھی اس سے نہ ملے میرال سے جا کے. اگر وہ میرال سے جا کے ملتی ہے تو یہ بہت برا ہوتا ہے، وہ خطرناک عورت ہے. پھر جب علی جو ہے جاتا ہے میرال کے گھر تو میرال تو پہلے سے ہی اس کو بھڑکایا ہوتا ہے، تو میرال بہت غصہ کرتی ہے اس پر علی خان پر اور علی خان کے منہ پر تھپڑ مار دیتی ہے اور کہتی ہے تم نے میری ماں باپ کو مارا ہے. اس پر علی خان کہتا ہے یہاں پر کون آیا تھا، کہیں علیہ تو نہیں تھی آئی. تو میرال سے جھوٹ بول دیتے اور کہتے ہیں نہیں دفعہ ہو جو ادھر سے. اس کے بعد علی خان غصے میں اپنے باڈی گارڈ کو لے کر سیدھا ملک حشمت کی کوٹھی پر حویلی پر جاتا ہے اور ملک حشمت سے ملتا ہے اور اس کو بھڑکاتا ہے اور کہتا ہے کہ تم نے جو عادل کو میرال کی ماں کو مارنے کے لیے بھیجا تھا دھوکے سے، وہ اس کو میں نے پکڑ لیا اور اس کو میں اب چھوڑوں گا اپنی مرضی سے. دوسری طرف وہ اس کو دھمکی دیتا ہے اور کہتا ہے عالیہ کو اپنے کنٹرول میں رکھو، اگر تم سیدھی طرح سے میرا مقابلہ نہیں کر سکتے تو ایسے جو ہے میری پسندیدہ لڑکی میرال کو بھڑکانے کے لیے اپنی بیٹی کا استعمال نہ کرو، یہ گنونا کھیل نہ کرو، میں سب کچھ جانتا ہوں تم کیا کر رہے ہو. اس پر ملک حشمت کہتا ہے میں نے کیا کیا، تمہارے پاس کوئی ثبوت ہے اس کا تو دکھا دو. اس پر علی خان غصے سے وہاں سے چلا جاتا ہے اور یہ قسط کافی زیادہ انٹینس ہو چکی ہے. اب وہ عادل کو جس نے اس کو پکڑا ہوتا ہے وہ عادل کو پکڑ لیتے ہیں، عادل کو مارتے ہیں اور عادل سے پوچھتے ہیں کہ تم گواہی دو کہ ملک حشمت نے تمہیں بھیجا ہے، لیکن عادل سخت جان ہوتا ہے وہ نہیں مانتا. تو دوسری طرف جو ہے علی خان وہ اپنی دادی کو بولتا ہے. علی خان کی دادی ہوتی ہے اس کی ملک حشمت سے انبن ہوتی ہے، اس کو جانتی ہے تو وہ ملک حشمت سے ملنے جاتی ہے اور ملک حشمت اور اس کی بیٹی عالیہ کو اکٹھے ہی ہوتے ہیں تو دھمکی دیتی ہے اور کہتی ہے کہ تم بعد آ جاؤ عالیہ، تم علی میرال کو مت بھڑکاؤ اور خاص طور پر میرے بیٹے علی خان کو، میرے پوتے کو ان کے قریب ہی مت جانا، اگر تم گئے تو تمہارے ساتھ میں وہ حشر کروں گی جو تم ساری زندگی یاد رکھو گے. اس پر جو ہے ملک حشمت غصہ کرتا ہے اور کہتا ہے تم دونوں پوتا دادی پاگل تو نہیں ہو چکے، جو ہے ہم نے تو کچھ نہیں کیا. حالانکہ یہ سب ان کی شرارت ہوتی ہے اور اس وجہ سے جو ہے یہ ڈرامہ کافی زیادہ انٹینس ہو چکا ہے. تو who claims to be the only well-wisher? The mysterious woman who visits Miral claims to be her only true well-wisher. He intends that despite the being first meeting
She is the only person surrounding Miral who genuinely cares for her, struggling that no one friends or business partners are be trusting. हालांकि अतिया की माँ जानती थी आलिया को कि इतनी बुरी है, लेकिन उसने कभी मिराल को नहीं बताया था इसके बारे में, और मिराल को अतिया के बारे में नहीं पता था कि ये कौन है, ना ही उसे मलक हशमत के बारे में पता था कि ये मलक हशमत अली खान का दुश्मन है, और ये मिराल को भड़का कर अली खान के ख़िलाफ़ FIR दर्ज कराना चाहता है कि उसकी माँ को उसने मारा है। आलिया भी जो है मलक, क्योंकि अली खान घर में होता है, तो जब फोत होती है उसकी माँ, तो आलिया अपना मुँह छुपा कर काले कपड़े में वहाँ पर आती है और मिराल के पीछे छुप कर उससे पीछे से बातें करती है और कहती है कि तुम्हारी मैं अकेली वेल विशर हूँ, तुम्हारा यहाँ पर कोई नहीं है, बाज आ जाओ, तुम्हें जो मैं कहूँगी सिर्फ तुमने वो ही करना है। तो इस पर जो है वो बहुत जो है वो उससे शुरू में यकीन नहीं आता ये औरत कौन है, फिर वो कहती है मैं तुम्हारी माँ के दोस्त, झूठ बूठ बोलती है। इस तरह करके वो कहीं ना कहीं इस एपिसोड के अंदर वो पूरी तरह से अली खान के खिलाफ़ करने की कोशिश करती है। मिराल हो भी गई थी और उसने अली खान के मुंह पर बहुत से चांटा मारा था। इस पर अली खान को सीधा शक मलक हशमत पर और आलिया पर जाता है। वो अपने गुंडों को कहता भी है कि आलिया पर सही तरह से नज़र रखना, क्योंकि ये औरत बहुत खतरनाक है, कभी भी कुछ भी कर सकती है। यही वजह से उसको इसका खौफ था, और इसी सस्पेंस के साथ कि आगे मिराल और अली खान की दोस्ती दोबारा हो सकेगी कि नहीं, ये एपिसोड 19 यहाँ पर ख़त्म होता है। अगर आप मज़ीद इसकी स्टोरी जानना चाहते हैं तो आपको नेक्स्ट एपिसोड 20 देखना पड़ेगा हर पल जियो के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और टीवी चैनल पर हर बुध और जुमेरात को। बाकी गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।